آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر، آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ رام نگر کے پورو ودھائک رنویر سنگھ پٹھانیا دوارا بھاجپا کاریالے رام نگر میں ایک پترکار وارتا کا آیوجن کر رام نگر ودھان سبھا کھیتر میں لوک سبھا چناؤں پر ہوئے بھاری متدان کو لے کر لوگوں کا دھنیہواد کیا گیا۔ رپورٹ رام نگر۔ سبھی دیش واسیوں، جموں کشمیر پردیش واسیوں اور وشیش کر رام نگر واسیوں کو اپنی اور سے پرنام۔ پچھلے دنوں جیسے کل ہی آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوک تنتر کا سب سے بڑا پرو، اور یہ لوک تنتر کا سب سے بڑا پرو رام نگر واسیوں اور ادھمپور واسیوں کے سندربھ میں یہ کل دیکھنے کو آیا، اور ریکارڈ پولنگ اس پورے ادھمپور لوک سبھا میں اور خاص کر کشمیر میں بھی، شری نگر میں بھی، جو جموں کشمیر واسیوں نے کی، اس بات کا کرارا جواب دیا جو بارڈر پار سے یا جو ایک انٹرنیشنل اوپینین بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ شاید اب جموں کشمیر میں چناؤ کرنا مشکل ہو جائے یا جموں کشمیر میں شاید اتنا ٹرن آؤٹ کرنا مشکل ہو جائے، لیکن اس کے لیے میں سب سے پہلے جموں کشمیر کے پورے نواسیوں کو اور خاص کر جن ایریا مان لیجیے اس لوک سبھا میں کشتواڑ، جہاں پہ کیمپین کرنا بالکل بند ہو گیا تھا، کیمپیننگ بالکل بند تھی، لیکن وہاں پہ بھی ایک ریکارڈ ووٹر ٹرن آؤٹ رہا ہے، تو میری اور سے یہ سب کو بدائی، سبھی کو مبارکباد، اور ساتھ ہی ساتھ یہ نہ صرف متدان بلکہ یہ کرارا جواب اور ایک کرارا تماچا ہے ان لوگوں کو جن کی لوک تنتر میں، جن کی ڈیموکریسی میں ایک یقین ان کا جموں کشمیر نواسیوں کو اس میں یہ شیک کرنے کی وجہ سے یا ان کا جو فیتھ جو ہے اس کو ہلانے کی وجہ سے یہ جو ایک نکاراتمک اور ایک نگیٹو قسم کا ایک پرچار کیا جاتا تھا۔ آج میں اپنی اور سے سبھی رام نگر میں سے 87,000 جو ہمارا جو مت، سب سے پہلے تم سب کا دھنیواد کرنا چاہوں گا، اور میں آپ کے مادھیم سے شیئر کرنا چاہوں کہ میں ایڈوانس میں ہی رام نگر واسیوں کو اس کی میں بری بری اپنی طور سے بدھائی اور مبارکباد دینا چاہوں گا کہ میجر شیئر اس میں جو بھارتیہ جنتا پارٹی کو رہے گا، اور میجورٹی آف جو رام نگر کے جو لوگ ہیں انہوں نے مجبور نہیں، مضبوط سرکار جیسے کہا، وکاس کے نام پہ، ترقی کے نام پہ، اور آج کے دن، لیکن یہ بات کر لوں کہ کچھ ایک ماحول بنانے کی کوشش کی گئی یہاں پہ نگیٹیوٹی، ہم جیتیں گے نہیں پر ہم کسی کو جیتنے نہیں دیں گے، ہم اس مذہب کو اکٹھا کریں گے، ہم اس جاتی کو اکٹھا کریں گے، ہم اس کھیتر کو اکٹھا کریں گے، یا ہم فلانے کو بننے نہیں دیں گے۔ تو مجھے لگتا ہے یہ جو چناؤ کا جو مینڈیٹ، یہ جو اصلی جو صندوقڑی 23 مئی کو ہی کھلے گی، لیکن آج کے دن میں رام نگر واسیوں کو پھر دوبارہ مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو نگیٹیوٹی کا، یہ جو پیسمزم کا جو ایک ماحول بنایا گیا تھا، اس پہ بھی ایک کراری چوٹ، ایک تشارہ پات رام نگر کے ووٹروں نے کی، اس کے لیے ایڈوانس مبارک۔ ہاں، ہر ایک بات ہے، ہر سارے ووٹ تو ملتے نہیں، کچھ ووٹ بڑے چھٹ پٹ اور بڑے تھوڑے ووٹ باہر جائیں گے، انہوں نے پھر ہمیں، ہم سبھی کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ میں ان کا بھی دھنیہ واد کروں گا کہ جن نے کل ہمارے ساتھ ہیں بھارتیہ جنتا پارٹی کو ووٹ یا مینڈیٹ نہیں کر پائے، ہمیں پھر سوچنے کو مجبور کیا کہ ہمیں پھر اپنی اور سے اپنی ایک تو کام کرنے کی کاریہ شیلی، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے جو جس طریقے سے جنتا میں ہمارا ایک پربھاؤ کی بات کریں یا پینیٹریشن کی بات کریں یا انٹریکشن کی بات کریں، اس میں تھوڑی سی ہمیں بھی تھوڑا بریس اپ کرنے کے لیے اور پریرت کرے گا یہ جو 23 تاریخ کو آنے والا مینڈیٹ۔ ہم کوشش کریں گے جیسے ماننیہ مودی جی کا نعرہ ہے کہ سب کا ساتھ اور سب کا وکاس، سب کو اکٹھا لے کے آگے چلنے کی۔ میں ایک بار پھر دوبارہ سارے ووٹر جو ہیں سلام نگر ودھان سبھا کے، میں ان کا دھنیہواد کرنا چاہوں گا۔ میرے ساتھ راجندر شرما جی جو جنہیں اس بار اس ودھان سبھا میں بطور کنوینر انہوں نے مجھے اوور آل کیمپین انچارج تھے، تو یہ میرے ساتھ کنوینر کی جو ذمہ داری ان کے پاس تھی۔ ہمارے ساتھ جگموہن جی، ایک خاص کھیتر کچھ پولنگ بوتھس کو ذمہ داری کے دیکھ رہے تھے، پبلسٹی کا بھی کاریہ بھار کو دیا گیا تھا۔ میرے ساتھ رگویر شرما جی جنہوں نے آفس اور پریس اینڈ پبلسٹی کا انہوں نے کاریہ بھار دیا، اور میرے ساتھ ماسٹر لال گوپال جی جنہوں نے اس آفس ہیڈ کوارٹر کو پورے افیکٹولی پوری کرمٹھتا سے اس کو مینیج کیا، اور بلکہ میں اپنے ساتھ پریس کانفرنس میں اتنے لوگ تو نہیں آ سکتے، لیکن جتنے بھی لوگ اس یہ جسے کہتے ہیں اس کاریہ میں، یہ سب کا ایک پروڈکٹیو اور سب کا ایک جسے کہتے ہیں پازیٹیو، ایک اس کا نتیجہ رہا، جنہوں نے دن رات اپنا ایک کر کے، دن رات ایک کر کے اس ڈیموکریسی کے، اس جمہوریت کے، اس پرجاتنتر کے سب سے بڑے پرو میں، اور خاص کر بھارتیہ جنتا پارٹی کی مودی جی کے نیتتو میں، اور ہمارے جو میں کروں گا بھوتپورو بھی اور آنے والے بھی سانسد جو ہمارے ڈاکٹر جتیندر سنگھ جی کے جو کامیابی میں اپنا جو یوگدان ان سب نے دیا، میں ہر ایک کاریہ کرتا بندوں کا جنہوں نے ایک بی ایس ایف کے جوان کی طرح، ہر جیسے بی ایس ایف کا جوان 24 گھنٹے مستعد رہتا ہے،
ویسے ہی بھارتیہ جنتا پارٹی کے کاریکرتا نے بھی اپنی مستعدی اپنا جو 24/7 اپنا جو حاضری بتا کے اور پھر اپنے آپ کو یہ ثابت کیا ہے کہ ہم نہ صرف کہتے ہیں بلکہ کر کے دکھائیں گے. بہت بہت شکریہ, دھنیہ واد. لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی.